جب نکلے شیر سمار ارے بڑے بڑے بلبن سپاہی اڑ گئے میدان تین دن کی پیار تین دن کی پیار ارے کربل بن کے لڑنے والے کس بھی رہے میں تمام پولیس پرشاسن کا شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی کمیٹی کی طرف سے کہ سارے جلوس کو بہت اچھی طریقے سے انہوں نے کنٹرول کیا بہت بہت دھنیہ واد ایس ڈی ایم صاحب اور سارے پولیس والوں کے لیے